السلام علیکم دوستو، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل طب حیات میں ویلکم کرتا ہوں۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت سی بیماریوں کے لیے صرف ایک چیز استعمال ہوتی ہے اس کے بارے میں بتاتا ہوں کہ وہ کس طرح ہمیں بیماریوں سے بچا سکتی ہے اور خاص کر کن بیماریوں سے نجات دلاتی ہے۔ تو آج سب سے پہلے کھانسی اور دمے کے علاج کے لیے یہ چیز بہت ہی مفید ہے، اور جگر کے مریضوں کے لیے بھی یہ چیز بہت ہی مفید ہے۔ تو دوستو، یہ ایک عام ملنے والی چیز ہے جو کہ میدانی علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ ایک قسم کا پودا ہے جس میں سے دودھ کی طرح کا سفید مادہ نکلتا ہے۔ تو دوستو، اس پودے کی پہچان کیا ہوتی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو سب سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ جنہوں نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ ہم ان کو مزید ویڈیو میں مزید چیزوں کے بارے میں بتا سکیں۔ تو دوستو، یہ پودا سبز موٹے کھردرے رنگ کا ہوتا ہے۔ اس کے پتے بھی سبز ہوتے ہیں اور پتوں میں سے سفید دودھ سا نکلتا ہے۔ تو جو اس پتے کا دودھ ہے وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے۔ اس پودے پہ 3 قسم کے پھل ہوتے ہیں۔ ایک بہت ہی زہریلا پھل ہوتا ہے، جو سفید پھل ہوتا ہے وہ استعمال کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ کسی بھی نزدیکی پنسار والی دکان سے ہمیں مل سکتا ہے۔ تو دوستو، مکمل ویڈیو دیکھیں تاکہ آپ کو اس کے استعمال کا پورا فائدہ حاصل ہو۔ تو سب سے پہلے اگر ہم اس کا دودھ استعمال کریں روئی پہ تھوڑا سا لگا کر، جس دانت میں درد ہو اس دانت کے پہ اس کا جو دودھ ہے وہ رکھیں تو ہمارا دانت کا درد دور ہو جائے گا۔ تو اس کا دوسرا جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ بالوں کو صاف کرنے اور چمڑا کو صاف کرنے کے لیے اس کا دودھ استعمال ہوتا ہے۔ تو جو اس کی مشہور ترین فائدہ ہے کہ یہ کس طرح ہمیں کھانسی اور دمے سے نجات دلاتا ہے، تو اس کا استعمال ہم نے کیسے کرنا ہے آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے 4 ماشا آک کا دودھ لینا ہے اور اس میں 3 ماشا جوائن ڈال دینی ہے۔ جوائن کو اچھی طرح پیس لیں اور اس میں حل کر کے ایک مرکب سا بنا لیں۔ اب آپ نے آدھا چمچ اس کا لینا ہے اور رات کو سونے سے پہلے استعمال کرنا ہے۔ چند دنوں کے استعمال سے یہ کھانسی اور دمے کے مریض کو صحت یاب کر دے گی۔ تو اس کا ایک استعمال یہ ہر قسم کے پھوڑے پھنسی کے لیے اس کا دودھ بہت ہی مفید ہے۔ پھوڑے اور پھنسی پر اس کا دودھ لگانا ہر قسم کے زخم کو بھر دیتا ہے۔ تو اس کا ایک مفید استعمال یہ ہے۔ تو دوستو، آگے اس کا استعمال کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اگر کسی حاملہ عورت کے پیٹ میں بچہ ہے اور ڈلیوری کے دوران بچہ باہر آنا بہت مشکل پیش آ رہا ہے تو اس کے دودھ کا استعمال کیسے کرنا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے آک کا دودھ لینا ہے اور روئی پہ تھوڑا سا لگا لینا ہے اور اس روئی کو رحم والے حصے پر رکھ دینا ہے۔ تو کچھ دیر کے بعد بچہ خود بخود باہر آ جائے گا۔ تو دوستو، آک کے دودھ کے بہت سے فوائد ہیں۔ تو اگر عورتوں میں حیض کی بندش ہوتی ہے تو اس دودھ کے استعمال سے ایسے ہی روئی پر لگا کر رحم والی جگہ پر رکھنے سے حیض کی بندش ختم ہو جاتی ہے اور عورتوں میں جو ماہواری کا سسٹم ہوتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوستوں، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔